سید احمد خمینی اپنے والد کے دایاں ہاتھ تھے، دفتر کے منتظم اور امام کے ہمراز تھے، ساتھ ہی جب تک احمد خمینی زندہ رہے کوئی عہدہ قبول نہیں کیا، یہاں تک کہ 1993 میں آپ کا انتقال ہو گیا۔ اس دوران وہ کافی مذاق کیا کرتے تھے، وہ بہت محبت سے پیش آیا کرتے تھے، وہ بہت ہی ہنسمکھ مزاج کے تھے، لیکن بہت ہی کم لوگوں کو ان کے اس مزاج کے بارے میں پتا تھا، کیونکہ ان کا یہ مزاج صرف بچوں کے ساتھ ہی ہے۔ وہ ہمارے ساتھ اور بچوں کے ساتھ مذاق کر رہے تھے اور شیخ رفسن جانی سے کہا کہ وہ لوگوں سے کہیں کہ ان کے لیے دعا کریں کہ خدا انہیں قبول کرے گا۔